جنہیں نام کے بلے اور
مسلمان کی اور وہ گرو جناب حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی نسل کے بھی چل رہا ہے گرو, اور اسی آج جنہوں بھی درود پڑھ رہے ہیں, جنہوں بھی اسی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود بھیج رہے ہیں, اسی دعا کی مانگ رہے ہیں اللہ نبی پاک کے بھی درود ہو, نبی کی سونی آل پہ بھی درود ہو, درود ہو حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام پہ بھی درود ہو, اور حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام آپ کی وہ جڑی نسل جنہیں بیچ اپنا رسول کر لے, سبحان اللہ, جنہیں بیچ اپنا رسول کر لے سونا حبیب کر لے, یا اللہ انہوں نے بھی درود ہو ربنا فبعث فیہم رسولا, سبحان اللہ, فرمایا یا اللہ جڑی اور ذریت مسلمان رکھے نا تو انہوں نے بیچ کر لے, رب پتا چلے آپ کے میرے نبی تھے والد بھی لائے حق دے سن, آپ کی ماں بھی لائے حق دے سی, آپ کا دادا بھی لائے حق دے سی, جو مہینے تک بڑی فضول خرچ
عید کا دن ہوے گا اور اسی عید اپنے پہلے اور آخری سال میں مناواں گے۔ میرے عزیز دوست ابن اساکر نے اپنی تحریر کا نام فرمایا کہ اللہ نے سات روٹیاں لائی۔ سبحان اللہ، بولو سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ نے سات روٹیاں لائی اور اللہ نے سات قسم کی بھوکیا آیا گوشت یعنی بھوکی ہوئی مچھلی نسل بدلتا، اگر میں دنیا کی نسل بدلنے بارے سوچا پتیجا